अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। इंतहाई इज़्ज़त व तकरीम के लायक ज़ीनत बज़म सादात व उलमा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फ़ज़ल व तौफ़ीक़ से हम सब आज इस उलमा कन्वेंशन में शिरकत की सआदत हासिल कर रहे हैं, जिसको शख्सियत हमारे नहायत ही मुअज़्ज़म, मोतबर, मुस्तनद और बहुत ही प्यारे मुखलिस बल्कि अखलस बुज़ुर्ग भाई और दोस्त हज़रत अल्लामा मौलाना ग़ुलाम मुर्तज़ा नूरी साहिब क़िबला आपने और आपके फ़र्ज़ंदे अर्जुमंद, आपके नूर नज़र, आपके लख्त जिगर अहले सुन्नत में दौरे मौजूद में ख़िताबत की दुनिया में ख़ूबसूरत इजाफ़ा हज़रत अल्लामा मौलाना क़ारी मोहम्मद उवैस मुर्तज़ा नूरी साहिब आपने इसको तरतीब दिया है। मैं दुआ गो हूँ खल्लाक़ आलम हज़रत की ज़िंदगानी में बरक़ात अता फ़रमाए और ये जो इबलाग़ दीन के लिए अपनी खिदमात सरअंजाम दे रहे हैं, खल्लाक़ आलम उसको भी अपनी मुक़द्दस बारगाह में कबूलियत का दर्जा अता फ़रमाए। जितने भी हज़रात आप तशरीफ़ लाए, आपने इज़्ज़त बख्शी, रौनक बख्शी इस महफ़िल को, मैं दुआ गो हूँ खल्लाक़ आलम कदम कदम पर आपकी हिफाजत फ़रमाए और आपके ज़रिए से जो मेरे मुल्क और मसलक और मिल्लत की खिदमत हो रही है, अल्लाह करीम उसमें दवाम बल्कि कबूल आम बल्कि कबूल ताम नसीब फ़रमाए और आपके ज़रिए से मज़ीद मसलक और मिल्लत का काम हो जाए। दोस्तानी मुकर्रम, चूँकि आप सब में ऐसे उलमा यकीनन जलवागर हैं जो हर एतबार से अफजल भी है और आला भी है, लेकिन ये कायदा होता है कि मेहमान बाहर से आकर अपना सबक सुनाता है, उस कायदे के तहत मैं कोई सबक सुना रहा हूँ, वरना मैं इस बात का इकरार करता हूँ कि आप अफजल भी हैं, आला भी हैं और आप बड़े मनासिब जलीला पर फायज़ हैं। अल्लाह करीम आपकी इज़्ज़तों में मज़ीद बरकत अता फ़रमाए। मुझे हुक्म था कि कुछ सबक आपने सुनाना है। मुल्क के तूल अर्ज़ में हम घूमते हैं, कुछ ना कुछ चीज़ें हमारे तजर्बात से गुजरती रहती हैं, वो आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन बात शुरू करने का जो एक अंदाज़ है उसके मुताबिक मैं कुरान मजीद बुरहान रशीद की आयत से बात का आगाज़ करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस्तिफ़ामिया कलाम और इस्तिफ़ामी अंदाज में फरमाया अपने महबूब करीम अलैहिस्सलाम से कि महबूब आप इनसे फरमाइए, यानी जितने भी लोग हैं इन सब से, कि क्या इल्म वाला और वो बंदा जिसके पास इल्म नहीं है क्या वो बराबर हो सकते हैं। यानी ये एक ऐसा इस्तिफ़ामी अंदाज है, ऐसा सवाल है कि जिसका जवाब हर बंदे के इल्म में होता है, वो स्कूल जाए ना जाए, वो अरब का हो या अजम का हो, शहरी हो देहाती, उसे पता है कि हमेशा वो बंदा जिसके पास इल्म की दौलत है, इल्म का नूर है, वो अफजल होता है और जिसके पास नहीं होता वो कभी अफजल है नहीं होता। ये इसलिए बात कही गई कि जब फजीलत का शर्फ इल्म की वजह से है तो फिर लोगों को इसकी तरफ तवज्जो करनी चाहिए। दूसरी बात यह है, महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जलवागरी फरमाई, पहली वही इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, ये इक़रा पढ़ने पढ़ाने से शुरू हुई है। यानी हमारा जो दीन है इसमें अगर कोई ये कहे कि तालीम का कोई वजूद नहीं तो उससे बड़ा जाहिल कोई नहीं। हजरत सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपका पूरा कबीला ये फुक़हा का और उलमा का और पढ़े लिखे लोगों का कबीला मशहूर था। जो भी पढ़ना लिखना जानते थे वो सारे इनके पास जाते, तो ये उसको पहले दिन पढ़ना लिखना सिखाया करते थे। और ये जो पढ़ने जो मुअल्लिम होता है, जाहिर सी बात है वो जमी उलूम वो जानते हैं और फिर ही वो मुअल्लिम पढ़ा सकता है। और यहाँ जिन्होंने उम्मी का लफ्ज़ का तर्जमा गलत किया था, फिर मुंह पर कालक मली और अपने गंदे बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चलते हुए उसने ये गुस्ताखी की थी, फिर आपने देखा कि उसका हशर क्या हुआ। यानी अंदर जो गंद होता है ये निकलता है, लेकिन जो अहले सुन्नत होते हैं वो बताते हैं कि उम्मी का मतलब अनपढ़ नहीं होता। आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह आपने फरमाया बेपढ़े, इसका मतलब दुनिया में जिसका उस्ताद कोई ना हो, मुस्तफ़ा तो वो हैं जिनको खुदा ने पढ़ा के भेजा है। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुअल्लिम बना के भेजे गए, इसका ताल्लुक भी तालीम व ताल्लुम और इल्म के साथ है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी अगर अहादीस को देखा जाए तो आपने फरमाया अल इल्मु अफदलु मिनल इबादा, फरमाया जो इल्म है ये इबादत से अफजल होता है। नफ्से इल्म, नफ्से इबादत, इन दोनों में से इल्म अफजल है, चूंकि इबादत की सेहत का जो तरत्तुब है वो सारे का सारा इल्म पर मौकूफ है। जब इल्म होगा तब हमें पता होगा कि हमने ये इबादत कैसे सरअंजाम देनी है, फिर हुसूल सवाब मुयस्सर आएगा।
تو جب علم ہی نہیں ہوگا تو پھر وہ کیسے وہ ٹکرا مارنے والی گل ہے. قرآن مجید پڑھنا ہو تو یہاں تک فرمایا گیا رب قارئ للقرآن والقرآن یلعن، بہت سارے قرآن پڑھنے والے ایسے ہیں وہ پڑھ تو قرآن رہے ہوتے ہیں لیکن قرآن بھی ان پر لعنت کر رہا ہوتا ہے. یعنی اس کا کیا مطلب ہے کہ جو حدود و قیود شرع شریف نے متعین فرمائی ہیں ان کے اندر رہ کر جب بھی بات کی جائے گی تو وہ قابل قبول ہے، ان حدود کو کراس کر کے جب کوئی بات کی جائے گی تو وہ قابل قبول نہیں ہوگی. اس سے اگلی بات یہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم آپ نے فرمایا العالم افضل من العابد، فرمایا جو عالم ہوتا ہے وہ عبادت گزار سے افضل ہوتا ہے. علماء کرام نے اس کی کچھ وجوہات ارشاد فرمائی کہ یہ جو عالم ہوتا ہے یہ عبادت گزار سے کیوں افضل ہوتا ہے. عالم یہ تو علم پڑھا سیکھا اور بعد میں لوگوں کو سکھانا شروع کر دیا. یہ جو عبادت گزار ہوتا ہے ساری ساری رات عبادت کرتا ہے، ریاضت کرتا ہے، نوافل پڑھتا ہے، ذکر فکر کی بڑی کثرت کرتا ہے، تو کیا وجہ کیا ہے کہ یہ پھر بھی پیچھے رہ گیا اور عالم آگے نکل گیا؟ اور جبکہ عالم کے بارے میں یہاں تک فرمایا نوم العالم عبادت، فرمایا عالم اگر سو بھی جائے تو اس کا سونا بھی عبادت ہے. تو یہ کیا مسئلہ کیا ہے؟ علماء فرماتے اس کا جواب یہ ہے، پہلا جواب، جو عبادت گزار ہوتا ہے اس کی ساری محنت اپنے لیے ہوتی ہے، میں کامیاب ہو جاؤں، میں جنت میں چلا جاؤں، میری خیر ہو جائے. لیکن جو عالم ہوتا ہے اس کی جتنی محنت ہوتی ہے وہ ساری حضور کی امت کے لیے محنت کرتا ہے، یہ کامیاب ہو جائیں، ان کا عقیدہ ٹھیک ہو جائے، یہ فتنوں سے بچ جائیں. تو اس کا جو خیر کا کرائیٹیریا ہے، دائرہ ہے، وہ بہت کھلا ہے. اس سے جتنے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے ان سب کا ثواب بھی کنورٹ کر کے عالم کے کھاتے میں لکھ دیا جاتا ہے. تو اس واسطے اس کا رتبہ فضیلت زیادہ ہے عالم کی. دوسری وجہ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ و دیگر بہت سارے محدثین نے بھی لکھا، وہ فرماتے دوسری کیا وجہ ہے کہ جو عالم ہوتا ہے یہ افضل ہوتا ہے عبادت گزار سے. فرمایا جو عالم ہوتا ہے یہ شیطان کے چنگل میں جلدی نہیں پھنستا، جبکہ عبادت کرنے والا صوفی بسا اوقات پھنس جاتا ہے. یہ دوسری وجہ ہے. تو اس واسطے فرمایا جو عالم ہوتا ہے وہ ہر قسم کے فتنے کو جھانک لیتا ہے، جانچ جاتا ہے اور وہ جلدی اس کے باتوں میں نہیں آتا. یہ جو اس کے ایمان کا تحفظ ہے اور اسے پتا ہے کہ میں نے ایسے بچنا ہے، یہی چیز نے اس کو افضل و اعلیٰ کر دیا ہے. مثال ہے نا، وہ شیطان گیا تھا چھوٹی شیشی لے کر عبادت گزار کے پاس، اس میں دنیا آ سکتی ہے، انہوں نے کہا چلو دوڑ جا، کوئی نہیں آؤں. جب عالم کے پاس، یہ علماء نے لکھا ہے، یہ گپ نہیں ہے، تو وہ کہنے لگے کہ یہ ہے عالم. جس نے کہا تو یہ شیشی کہتا ہے، اگر ایک سوئی کے نکے میں بھی کہتا تو خدا یہاں پر قادر ہے، وہ اس میں بھی پوری دنیا کو سما سکتا تھا. تو یہ ہوتا ہے ایک عالم اور غیر عالم کے اندر فرق. اس واسطے عالم افضل ہوتا ہے. اب یہاں پر جو آج کے موضوع کے حوالے سے بات کرنی ہے، عالم اگر اتنا افضل ہے تو اس کی ذمہ داریاں بھی بہت افضل ہوتی ہیں، بہت بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. آج ہمارے مل بیٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم تھوڑا سا غور کریں کہ ہم اپنی ذمہ داریاں کیسے نبھا سکتے ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے، ہم جس منصب پہ بیٹھے ہیں نا جی، ہمارا ضمیر مطمئن ہونا چاہیے. یہ سب سے پہلی ذمہ داری اپنے دل سے پوچھنی ہے ہم نے. ہمارا ضمیر مطمئن ہونا چاہیے کیا جس منصب پر میں ہوں میں اس کا حق ادا کر رہا ہوں. اور اس کے لیے میں بات عرض کروں گا، اگر کوئی خطیب ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی خطابت میں اس کی تیاری کرے اور پھر چل کے وہ خطاب کرے، پھر چل کے جمعہ پڑھائے، پھر چل کے ختم شریف پہ تقریر کرے. اور اس میں ایک المیہ یہ ہے، چونکہ ہم آپس میں بیٹھے ہیں اور یہ باتیں صرف اس لیے ہیں کہ ہمارے اندر کچھ شوق جو ہے وہ بیدار ہو. اور ہم بسا اوقات ہمارے ساتھ والی مسجد میں ایک جید عالم ہوتے ہیں لیکن ہم توجہ نہیں کرتے، ہمیں ان سے استفادہ کرنا چاہیے. اگر یہ آج 100 کے قریب عالم ہیں تو دیکھنا یہ ہے ان میں فاضل بندے مکمل درس نظامی وہ کتنے ہیں. اور ہمیں عمومی طور پر ایسا بھی سامنا ہوتا ہے کہ بزرگ ہمارے خدمت سر انجام دیتے رہے، جب وہ پردہ کر گیا تو ہمیں مصلے پہ کھڑا کر دیا گیا. اتنا بڑا منصب اگر ہمیں ملا ہے تو پھر ہم نے کیا اس کے لیے کچھ بعد میں سٹرگل کی ہے، یا پھر وہ پیروں کے بچوں کی طرح میں بڑے کار جام پہ ہاں جی تے با ٹھیک ہے میں نے سیٹ لب گئی ہے تے سارے ہم عقیدتیں لوٹتے رہیں گے. کیا ہم بھی تو ایسا نہیں کر رہے کہیں کہ ہمارے بزرگ تھے وہ 30-40 سال امامت کراتے رہے، ہمارے دادا جی کراتے رہے، وہ جید عالم بھی تھے، اور بعد میں جب ہمیں مصلہ ملا تے اسی شیب ودائی تے مسلے تے کھلو رہے، اور بعد میں ہم نے نہ مطالعہ کیا، نہ محنت کی، نہ درس نامی کیا. آن لائن دور ہے یار، اب تو آن لائن کر لینا چاہیے. تو سب سے پہلی ذمہ داری ہماری یہ ہے، جتنے ہم بیٹھے ہیں مجھ سمیت، میں سب سے پہلے اپنے نفس سے بھی خطاب کر رہا ہوں کہ ہم اس منصب کا حق ادا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. اگر کر رہے ہیں سبحان اللہ چابائی دیجیے، لیکن تھکنا نہیں ہے. چونکہ اس سفر کے اندر جو تھک گیا سمجھ لیں اس نے اپنی منزل کو وہیں پر سٹاپ کر دیا، اس کو آگے چلانا ہے. اور جو درس نظامی نہیں ہے
ان کو چاہیے کہ اپنے قریب دیکھیں کون ہے فاضل درسنامی بندہ، ان کے پاس بیٹھ کر کچھ نہ کچھ ضرور حاصل کریں، چونکہ کچھ چیزیں نا بندے کو خاندانی طور پہ مل جاتی ہیں. اگر آپ کی نسل میں امامت خطابت چلتی جاتی ہے تو کچھ نہ کچھ چیزیں آپ کو خاندانی طور پہ موروثی طور پہ مل گئی ہیں، لیکن ان کو تھوڑا مینٹین کرنے کی ضرورت ہے. سونا سونا ہی ہوتا ہے، لیکن پالش کرنے کے ساتھ اس کا رنگ چمک جاتا ہے، اور ساتھ میں وہ کہتے ہیں 2 لاکھ دا سونا ہے تو 15,000 دی پالش ہے. ایسے ہی ہوتا ہے، یہ تھوڑا پالش اپنے آپ کو کرے، یہ پہلی ہماری ذمہ داری ہے. دوسری گزارش، آپ جتنے حضرات خدمت یہاں تشریف لائے ان کی خدمت میں دوسری گزارش یہ ہے، اور یہ بڑی خاص بات ہے، ہم جتنے لوگ ہیں نا، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے محلے میں کام کریں، اس کے لیے میرے استاد جی، چونکہ آپ کو پتا میں حضرت عطار کا مرید ہوں اور ہماری تربیت دعوت اسلامی سے ہوئی ہے، اور دعوت اسلامی بڑی گہرائی تک چل کر یہ باتیں دیکھتی ہے. وہ جو تجربات ہیں وہ میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں. ہمارے استاد جی کہنے لگے اگر علماء چاہتے ہیں، آئمہ چاہتے ہیں کہ ہمارا کام بھی ہو جائے، عزت اور وقار بھی بڑھے اور فتنہ بھی نہ پھیلے، تو فرمایا کہ ان کو چاہیے ایک رجسٹر بنائیں، اس کے اوپر نا محلے کے بوڑھوں کے نام بھی لکھ لیں، جوانوں کے نام بھی لکھ لیں، اور بالخصوص وہ جو آپ سے محبت کرتے ہیں، مسجد سے محبت کرتے ہیں اور دین سے محبت کرتے ہیں، ان میں سے ایک ٹیم بنا دی جائے. اس کو میلاد کمیٹی کا نام دے دے، انجمن غلامان مصطفیٰ کا نام دے دے، بزم رضا کا نام دے دے، وہ ٹیم بنا لے. ان کے اندر آپ ان کے ساتھ رابطہ یوں کریں، سب سے پہلے آپ ان کو اگر تابع دار بنانا چاہتے ہیں نا، یہ بڑی خاص بات ہے، وہ یہ ہے آپ ان کو کہیں کہ آپ نے نا مسجد میں صرف 20 منٹ مجھے دینے ہیں، زیادہ ٹائم کسی کے پاس نہیں ہے، اور ہے جڑا دور ہے 1 منٹ دا کلپ سنن دا دور ہے، گھنٹے والی گل ہی کوئی نہیں. یہ تو یقین کریں مہربانی اللہ نے لوگوں کے دل موڑے ہوئے ہیں کہ پھر بھی یہ بیٹھ کے سن لیتے، ورنہ ٹائم نہیں ہے، اتنا جدید دور ہے. ان سے صرف یہ فرمائیں کہ آپ آ جائیں، میں آپ کو نماز سکھاتا ہوں کہ آپ نے ہاتھ کیسے کھڑے کرنے ہیں، کان کی لو تک کیسے لے کے جانے ہیں، پاؤں اس کے سیدھے کر دیں کہ آپ کے پاؤں یوں ٹیڑھے نہیں ہونے، یوں ہونے چاہیے. صرف یہ 2 باتیں، حالانکہ باقی رکوع بھی بتا دیں، سجدہ بھی بتا دیں، ہاتھ کیسے، انگلیاں زیادہ نہیں کھولنیاں، بند نہیں کرنی، درمیانہ، یہ سارا بتا دیں. میرے استاد جی کہنے لگے اے جڑے بندے اینے کہ تواڈے شاگرد بن گئے نا، یہ ساری حیاتی تواڈے تو نسڑ نہیں لگے. جب تک آپ نے کسی پر اپنا حکم چلانا ہے نا جی، آپ شاگرد بنائے بغیر نہیں چلا سکتے. تو یہ ایک جو امام ہوتا ہے یہ تو سردار کی حیثیت رکھتا ہے. یہ سب سے پہلا آپ اس کو تجربہ سمجھ لیں، ٹوٹکا سمجھ لیں، یا کام کرنے کا ایک انداز سمجھ لیں. وہ یہ ہے کہ ہم ایک لسٹ تیار کریں، جتنے بھی اہل محبت، دین سے محبت کرنے والے، ان کو قریب بلائیں، اور ان کا بے شک ہفتے کے اندر 1 دن کا آپ ٹائم انتخاب فرما لیں، اور اس کے اندر کرنا کیا ہے، ان کو آپ نماز سکھائیں. اور جب وہ بن جائیں گے، اچھا پھر ایسے 2-3 بندے مل جاتے ہیں کہ جو ان کو یہ بھی بتائیں کہ یار یہ ہمارے استاد صاحب ہیں اور انہوں نے ہمیں سکھایا، ہمارے بڑے احسانات ہیں. یعنی استاد کی فضیلت پر بھی ان کے ذہن میں آ جائے کہ استاد ہے تو اینج عزت کرنی ہے. یہ بھی بڑا ضروری ہوتا ہے تاکہ ان کے ذہن میں یہ چراغ بھی جلتا رہے. جب یہ ہو جائے گا، آپ کے پاس کمیٹی آ جائے گی، تو وہ ایک نام آ جائے. مثال کے طور پہ 30 نام ہم نے لکھ لیے. یہ جو 30 نام ہم نے لکھے ہوں گے، ان کو پھر ہم استعمال کریں دین کے کاموں کے لیے. سب سے پہلے ان کی ذمہ داری لگائیں کہ ہم نے 5 وقت کی نماز مسجد میں پڑھنی ہے. آپ کا جو دوست نہیں آئے گا، آپ نے خود فون کرنا ہے کہ کتنے یار مسجد نہیں نظر آیا. نمازی بن گئے، وہ شاگرد بھی بن گئے، نمازی بھی بن گئے. اور اگر کوئی دن سارا کام کرتا رہتا ہے، شہر میں وہ چلا جاتا ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. جب آئے تو عشاء کی نماز پڑھ لے، فجر کی پڑھ لے، جو میسر ہو وہ آئے. اس کے بعد دوسرا کام آپ یہ ذمہ داری لگا دیں ان کا کہ ہم نے نا ہر روز کی بنیاد پر 313 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. تو شامی تسی دسنا بھی میں پڑھ لیا. ایک گروپ بنا لیں، یہ آج کل گروپ چلتا ہے نا، فیس بک پہ گروپ بنا لیں، 313 مرتبہ درود. ان کو یہ بھی پتا چلے کہ ہمیں نمازی بھی بنایا جا رہا ہے، حضور کا عاشق بھی بنایا جا رہا ہے، اور یہ کام کرنے کا انداز بھی ہے، لوگ اٹیچ بھی رہیں گے. اور صوفیاء فرماتے ہیں کہ جب بھی دین کا کام کرنا ہے، اگر اس کا آغاز محبت خدا و مصطفیٰ سے کیا جائے، کامیابی ہو جائے گی. اور اگر یہ محبت نہیں ہوگی، کوئی لالچ ہوگا، تو پھر کامیابی نہیں ہوگی. یہ دوسری بات. تیسری بات یہ ہے کہ اگر ہم چاہیں کہ یہ ہمارے جو بچے ہیں یہ پورے محلے میں بھی نظر آئیں، تو ہر وقت گلیوں میں نہیں بٹھانا ان کو کہہ دیں کہ تسی نا ایسا کرے کہ کھمبے ہوندے نا، کھمبے انہاں دے اوتے پیپے لا کے اپنی انجمن دا نام لکھ دیو، مقدس اوراق اس میں ڈالیں. آپ کی تنظیم سویر شام گلی دے وچ کھلوتی ہے، آپ کا کام نظر آ رہا ہے. آپ سوئے ہوئے ہیں، آپ کا کام باہر کھڑا ہے. یہ بھی ایک انداز ہے کام کرنے کا. چوتھی بات یہ ہے کہ ان کو اس طرف بھی لے کے آئیں کہ یار ہمارے محلے میں فلاں گھر بڑا غریبوں کا ہے، 4-4 5-5 ہزار کا راشن یہ غریب بندہ گزارا کر لیتا ہے. ابتدا یہ ایسے ہی ہوتی ہے. ان کا آپ لے لیں، اور آپ دیکھیں صاحب ثروت 2-3 بندے ان کی ذمہ داری لگا دیں کہ یہ آپ نے خریدنا اور خود ان کے گھر دے کے آنا ہے. نہ تصویر، نہ اعلان، نہ اشتہار. یہ وہ چیز ہوتی ہے
लोगों के दिल अल्लाह आपकी जानिब माइल फरमा देगा। और आप कोई भी काम है, आपको मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूं, छोटी नहीं है बहुत बड़ी, लेकिन ताकि हमारे ज़हन ना इस बात को समझे कि मैं क्या कहना चाहता हूं। दावत इस्लामी आप देखें ये 1980 81 से काम कर रही है, लेकिन आखिरकार इनको FGRF का शोबा बनाना पड़ा जो फलाही काम है। क्योंकि हमारे जो लोग हैं ना वो दीनी काम के साथ साथ इस काम को, वो कहते हैं इंसानियत की खिदमत भी होनी चाहिए। हालांकि सबसे बड़ी इंसानियत की खिदमत मेरे मुर्शिद गिरामी फरमाते हैं वो ये है कि तुम लोगों का अकीदा सही करके इनको जहन्नुम से बचा लो, सबसे बड़ी इंसानियत की खिदमत ये है। लेकिन फिर भी जाहिरी तौर पर भी करना पड़ता है। तो वो FGRF का शोबा आया तो आप देखिए दावत इस्लामी को कैसी उठान मिली है। ऐसे ही है जनाब, लोगों ने फिर शुरू भी किया, खा गया तो बंगले बना लिया तो पैसे लौट गए तो फलाना टमकाना। ये 5-5 महीने एम ही नहीं चीख दे, उनको पता चला है कि इनके पास कुछ आया, इन्होंने काम किया है अंदरूने मुल्क बैरूने मुल्क। ये फिर चीखें निकलती, जिनकी दुकान बंद हो वो बेचारे चीखेंगे, उनको आप छोड़ दें। लेकिन हम सबको चाहिए कि हम इस बात को देखें, आप मोहल्ले की तंजीम भी बना रहे ना तो फलाही काम आपने नहीं छोड़ना, ताकि हमारा काम आगे आ जाए। ये एक डायरेक्शन है, तजर्बा है जो आपसे शेयर कर रहा हूं। इसमें कमी भी हो सकती है और ये नाकिस मशवरा है। मैं हुक्म नहीं दे रहा, मैं आप सबसे छोटा हूं भाईजान, मैं सिर्फ मशवरा दे रहा हूं और मशवरा नाकिस होना चाहिए। हो सकता है आप इन मशवरों से अच्छा काम कर रहे हो, लेकिन इनसे कुछ ना कुछ जो नहीं कर रहे वो चमक पैदा हो जाएगी, कुछ एक ज़हन जरूर मिलेगा। तो काम जरूर करने की हाजत है। ये हो गया इस एतबार से कि हम महल्ले को कैसे कवर करें, लोग की साढ़े नेड़े कितना लगन। भाईजान हमने उनको शागिर्द बनाए नहीं, हमने करीब किया ही नहीं है। जब हम उनको ऐसे करीब कर लेंगे, ये 4 चीजें मैंने अर्ज की हैं, इंशाल्लाह खैर हो जाएगी। रह गई बात इमाम साहब की, इमाम साहब को चाहिए अपनी ड्यूटी पूरी करें। बस औकात होता है सवेरे फजर टाइम हर रोज कोट के उठाना पैदा, बुआ उठो भी सरकार नमाज का टाइम हो गया। तो मतलब हमें खुद इस बात पर संजीदगी से गौर करना चाहिए। ईशा की नमाज पढ़ के बर वक्त हो जाना चाहिए, अगर नहीं तो 1 नहीं 2 अलार्म लगा लें। मतलब ये हर रोज क्यों कोई आता है, हम खुद कौम को जगाने वाले अगर हम सोए रहेंगे तो फिर क्या बनेगा। ये बार बार मौका नहीं देना चाहिए। अच्छा, दूसरी बात, जब भी आप देख लें कि हमारे गांव का कैसा माहौल है, एक टाइम मुकर्रर फरमा लीजिए, उसके अंदर दर्स कुरान और दर्स हदीस, और उसका दौरानिया अगर 19 से 20 मिनट रखें तो क्या बात है। उसके लिए आप एक पर्ची, इतनी सारी पर्ची बना लें, आयत, दूसरी आयत, एक हदीस, दूसरी, तीसरी, चौथी, और यकीन फरमाएं ये हमारी जिम्मेदारियों में से एक अहम जिम्मेदारी उसका मैं समझता हूं हक अदा हो जाएगा। और आजकल का जो दौर है ना, यकीन करें ये लोग कबूल पता किस बात को कर रहे हैं, चूंकि फितने ऐसे ऐसे उभर आए ना, ये कहते हैं कि कुरान पढ़ो, हदीस पढ़ो, सानू नंबर भी नाल, आजकल नंबर भी टोर पे आ जाए। हालांकि जब कुरान कह दो नंबर दी तो लोड़ ही कोई नहीं ना। हालांकि जो ये बात कर रहा है वो खुद रॉन्ग नंबर होता है, लेकिन हमें बहरहाल इस मैदान में कूदना पड़ेगा। मैं आपकी खिदमत में रिक्वेस्ट ये करूंगा, आप ऐसे करें, जुमे वाले दिन ना ये जो हमारी तकरीर होती है, अगर ये तकरीर हमारी 1 घंटे की है, आपने इसको 40 मिनट पे ले आए, उसमें से शायरी भी निकाल दीजिए माजरत के साथ, हो सकता किसी पर गिरां गुजरे, मैं माफी चाहता हूं। दूसरी बात यह है, कुरान आप सामने रख लीजिए या फिर हदीस शरीफ आप सामने रख लीजिए, आप उनको 1 रकू पढ़ के उसका तर्जमा और तफसीर आप सुना दीजिए। और तफसीर आता है, वैसे तो सिरातुल जिनान कमाल की चीज है माशाअल्लाह। मुफ्ती मोहम्मद कासिम अत्तारी साहब मेरे उस्ताद गिरामी, नारा तकबीर, शाहीने फिक्र, नारा तकबीर, नारा रिसालत, शाहीने फिक्र रजा, अजीम अज़मी सिकंदर, मुनाज़िर इस्लाम हज़रत अल्लामा अली ज़ैनुल आबिदीन शाह साहिब कादरी किरमानी ज़ी दशर।